کہ اے حبیب خدا سرور انبیاء، اے حبیب خدا سرور انبیاء، اب میرا وقت خفتا جگا دیجئے، اے حبیب خدا سرور انبیاء، اب میرا وقت خفتا جگا دیجئے، خفتا جگا دیجئے، اب میرا بات خفتا جگا دیجئے، خواب میں بھی کسی روز یا مصطفیٰ، خواب میں بھی کسی روز یا مصطفیٰ، اپنا جلوہ ہمیں بھی دکھا دیجئے، خواب یا مصطفیٰ، اپنا جلوہ ہمیں بھی دکھا دیجئے۔ اور یہ بھی شعر مولانا فرمان بچپن تک کہتے سبحان اللہ، ایک مرتبہ کہتے یا رسول اللہ، کہ پھنس گیا ہے بھبر میں سفینہ میرا، المدد کرتی نوح تیرا خدا، المدد کشتی نوح تیرا خدا، کہ پھنس گیا ہے بابر میں سفینہ میرا، المدد کشتی نوح تیرا خدا، المدد کشتی نوح تیرا خدا، لگا دیجئے، اے حبیب خدا سرور انبیاء، اب میرا وقت خفتا جگا دیجئے۔ اور بہت ہی پیارا شعر ہے، آخری شعر ہے، بچپن میں کہتے سبحان اللہ، کہ آپ سب کا وسیلہ ہے یا مصطفیٰ، آپ سے بس یہی ہے میری التجا، آپ سے بس یہی ہے میری التجا، آپ سب کا وسیلہ ہے یا مصطفیٰ، آپ سے بس یہی ہے میری التجا، آپ سے بس یہی ہے میری التجا، کہ آپ سب کا وسیلہ ہے یا یہی ہے میری التجا، آپ سے یہی ہے میری التجا، پہلے تو مجھ کو اپنا بنا لیجئے، پہلے تو مجھ کو اپنا بنا لیجئے، اور پھر اپنے رب سے ملا دیجئے، ہوتا جگہ